अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फ़ारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज जून 2025 की 6 तारीख़ है, जुम्मे का दिन है, जिसकी वीडियो रिकॉर्ड हो रही है पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक दोपहर के 1:45 बज चुके हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नज़र में आज के दिन की 3 टॉप स्टोरीज़, बड़ी ख़बरें, टॉप डेवलपमेंट्स हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। सबसे पहली और बड़ी खबर अडियाला से, जिसके मकीन यानी 25 करोड़ अवाम के मुर्शिद यानी कप्तान यानी कैदी नंबर 804 यानी इमरान खान ने मैंडेट चोरी करके इक़्तिदार में आने वाली फॉर्म 47 की जाली सरकार के वज़रा और अहदेदारों को ऐसे तत्ते तवे पर बिठाया है कि इनके अपने भी इनके मुखालिफ हो चुके हैं, और जो मुखालिफ हैं वो ज़्यादा मुखालिफ हो चुके हैं। अमरीका में ओवरसीज़ पाकिस्तानियों ने कार्रवाई डाल दी है। बहुत सारे पाकिस्तानियों के ख़िलाफ़ मुबैना तौर के ऊपर कार्रवाई का आगाज़ हो सकता है। डॉक्टर शहबाज गिल साहब का इस हवाले से एक ट्वीट है। असल कहानी होने क्या जा रही है, किस नौयत की कार्रवाई हो सकती है, उसकी डिटेल्स क्या हैं, तफसीलात क्या हैं, वो मैं शेयर करूँगा। दौरे हाज़िर में हमारे जो उलमाए कराम का किरदार है वो ऐसा ही है जैसा माजी में हम किताबों के अंदर उलमाए सू का किरदार देखते थे, माजत के साथ। लेकिन इन तमाम उलमाए दीन में से एक आलिम दीन डट कर खड़े हो गए, उनका नाम मौलाना तारिक जमील है। मौलाना तारिक जमील साहब ने न सिर्फ मैंडेट चोरी होने के मामले के ऊपर, अवाम के वोट के ऊपर डाका डलने के मामले के ऊपर और इमरान खान साहब के मामले के ऊपर खुलकर हिमायत कर दी है। उसकी डिटेल्स क्या रहेंगी, उसकी तफसीलात क्या रहेंगी, वो भी मैंने शेयर करनी है। इसके अलावा इस दौर के अंदर आप कासा लेस किस्म के दरबारियों की बढ़ती हुई तादाद देख रहे होंगे। मैं रऊफ़ क्लासा साहब को भी देख रहा था, फिर मैंने तलत हुसैन साहब का स्टेटमेंट भी सुना। ये वो लोग हैं जो जमहूरियत पर आमरीत को फ़ौक़ियत देते हुए नज़र आ रहे हैं। इनकी डिटेल्स और तफसीलात क्या रहेंगी वो शेयर करूँगा। उधर डोनाल्ड ट्रंप और एलन मस्क के दरमियान ठीक ठाक लड़ाई चल रही है, धमा चौकड़ी है, कुछ वायरल ट्वीट्स, वायरल बयानात भी। इसलिए गुजारिश है आपने वीडियो शुरू से आखिर तक देखनी है। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन यानी घंटी अपने अंगूठे उंगली या साथ रख के डंडे से दबा सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, जाकर उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे। आपका हमारा राब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। आप सबसे गुजारिश है कि जिस तरह की महंगाई हो गई है, हालात ख़राब हो गए हैं, और फिर निज़ाम अदल और इंसाफ जो है वो नापैद है, जो जुम्मे की मुनासबत से, ये जुम्मा जो पटवार खाने के ऊपर भारी पड़ रहा है, इस मुनासबत से एहतजाज रिकॉर्ड करवा लीजिएगा। एहतजाज किस नौयत का, इसके अलावा और ज़्यादा नौयत का आप एहतजाज रिकॉर्ड करवा सकते हैं तो करवा दीजिएगा। बहरहाल ये जिस तरह की कार्रवाई अमेरिका के अंदर डाली गई है या डाली जा सकती है, उसने साबित कर दिया है कि पटवारियों पर यह जुम्मा भारी पड़ गया। कहानी क्या है? कहानी ये कि अमरीकी कांग्रेस के 59 अरकान ने इमरान खान और उसके पार्टी के अरकान, वोटर्स, सपोर्टर्स को गैर कानूनी कैद में रखने पर ट्रंप को ख़त लिखकर पाकिस्तानी हुकूमत और दीगर अफसरान पर पाबंदियों का मुतालबा कर दिया। मैं शहबाज गिल साहब का इस हवाले से ट्वीट देख रहा था। वो कहते हैं कि वज़ीर दाखिला और उनके साथियों पर अमेरिका में वीज़ा बैन और दीगर पाबंदियों की सिफारिश कर दी गई है। कांग्रेस के 59 मेंबर्स के दस्तखत पाक पैक और डॉक्टर शहबाज गिल, इन दोनों ने ये ट्वीट किया और डिटेल्स शेयर किए। इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट। गो कि इसका जो इम्प्रेशन है वो बड़ा सिम्बॉलिक किस्म का है, बहुत ज़्यादा नहीं हो सकता। ऐसा क्यों होता है, इसको ज़रा समझने की ज़रूरत है। मैं क्यों कह रहा हूँ कि जुम्मा पटवारियों पर भारी पड़ रहा है? अब ज़रा गौर से सुनिएगा। जब आप कोई कॉन्फ्लिक्ट रिजॉल्व करने का फोरम नहीं छोड़ते, कोई आज़ाद ऐसा फोरम जहाँ से रत्ती बराबर भी कानून और इंसाफ के प्रिवेल होने का चांस बाकी बचाओ, वो नहीं छोड़ते, फिर तो आपके अवाम के पास एक ही रास्ता बचता है कि वो इंटरनेशनल कम्युनिटी को जगाएं। अभी कल मुझे शाकिर महमूद अवान, हमारे दोस्त हैं, भाई हैं, वो मुझे बता रहे थे कि लाहौर के अंदर जो नई डेवलपमेंट अथॉरिटी बनी है, मैं डेवलपमेंट अथॉरिटी इसलिए कह रहा हूँ, मैं असल नाम नहीं ले रहा, उसने सहाफ़ियों के ख़िलाफ़ जो है मुकदमा दर्ज कर लिया है और 200 अफराद की कोई लिस्ट है। अब 200 के बगैर बचा कौन पीछे? टोटल ही मेरे ख्याल में 200 होंगे, या इसमें 100-150 और मिला दें जो टॉप नॉच है। तो क्यों जी? मुझे शाकिर महमूद अवान के बकौल ये पता चला कि वो तमाम लोग जो रिपोर्ट कर रहे हैं, ये जो समड़ियाल का इंतखाब हुआ है इसके अंदर चीज़ें रिपोर्ट कर रहे हैं, या खान साहब से मुतालिक जो हेयरिंग्स हैं उसको रिपोर्ट कर रहे हैं, उनके खिलाफ जो है मुकदमा डाला। क्या सब ने गलत रिपोर्ट किया एक साथ? ये सवाल होगा। फिर अगर सब ने गलत रिपोर्ट नहीं किया तो सबके पीका एक्ट के तहत सबके खिलाफ मुकदमा कैसे दर्ज हो सकता है? फिर क्या सबके सबको ही फिक्स करना है? मतलब ये समझ से बाहर है। और 2-2.5 साल से जो लोग बेरोजगार बैठे हैं, उनको बोलने की आज़ादी तो है ही नहीं, मतलब इतना भी नहीं है कि वो अपना रोजी रोटी कर सकें। ये जब इस तरह का मामला होता है तो फिर आपके पास कॉन्फ्लिक्ट रिजॉल्व करने का वाहिद सलूशन जो होता है या फोरम जो होता है वो इंटरनेशनल कम्युनिटी है। अब ये वाली हरकत करेंगे आप, 200-300 सहाफ़ियों के खिलाफ मुकदमा दर्ज करेंगे, तो इंटरनेशनल फोरम्स के लिए तो न्यूज़ है, आपके मुखालफिन के लिए वो भी न्यूज़ है। तो मेरा ख्याल है थोड़ा सा अकल के और होश को नाखून ले लेने चाहिए, बजाय इसके कि इस तरह के इकदाम आप करके
لوگوں کو مزید مشکل میں پھنسائیں اور اپنے آپ کے لیے بھی مشکلات کریٹ کریں. میں عارف حمید بھٹی صاحب کا ٹویٹ دیکھ رہا تھا کہ فارم 47 والوں کے لیے اب مشکل شروع ہو گئی ہے. اگر ایسا ہے تو دیکھتے ہیں کہ کتنی مشکل ہے. اب حالات آگے بجٹ ہے, 10 تاریخ کو بجٹ ہے. سیلری پر انکم ٹیکس دیں آپ, پھر اے ٹی ایم سے سیلری نکلوانے کے اوپر مزید ٹیکس دیں, پھر سیلری سے جو چیزیں خریدیں گے ان کے خریدنے کے اوپر مزید ٹیکس دیں, پھر خریدی ہوئی چیزوں پر سالانہ ٹوکن ٹیکس بھی دیں, پھر اے ٹی ایم فیس بینک کو دیں. مطلب یہ کوئی غنڈہ گردی ہے؟ یہ کیا ہے؟ اس کی ایکویٹیبل ڈسٹریبیوشن ہوتی ہے جب آپ کلیکشن کرتے ہیں. یہ تھوڑی ہوتا ہے کہ آپ مطلب سیلریڈ کلاس کو اتنا پیس دیں کہ وہ نکلنے پر مجبور ہو جائیں. اور نکلنے پر مجبور اگر مسئلہ سارا یہ ہے کہ ہماری نیشن بھی بڑی ڈی سینسٹائزڈ ہو چکی ہے. جب تک آپ ڈی سینسٹائز رہیں گے چیزیں بڑھتی رہیں گی. آپ کو تھوڑی انگل کٹی, پھر مزید کٹی, پورا بازو کٹ گیا, خیر ہے سانس تو آ رہی ہے. اگر آپ نے یہ والی چیز برداشت کرتے رہنا ہے تو پھر ایسا ہی ہوتا رہے گا جناب. اچھا, اس سے پہلے کہ میں ڈونلڈ ٹرمپ اور ایلان مسک کے درمیان جو وہ اس وقت رسا کشی ہو رہی ہے اس پہ بات کروں, مولانا طارق جمیل صاحب اس وقت کے چند علماء کرام میں سے ایک عالم دین ہے جنہوں نے کھل کر بات کی ہے. وہ کہتے ہیں میں ایک پاکستانی شہری ہوں اور ظلم کے خلاف خاموش نہیں رہ سکتا. مولانا طارق جمیل صاحب کہتے ہیں میں ایک پاکستانی شہری ہوں, ظلم کے خلاف خاموش نہیں رہ سکتا. ووٹ خرید کر حکومت بنوائی گئی, کیا تم نے اللہ کے حضور پیش نہیں ہونا, اس ظلم کا جواب نہیں دونا؟ چند ٹکوں کی خاطر تم نے 24 کروڑ عوام کو بے بس کر رکھا اور قوم کو اذیت میں مبتلا کر دیا. میرے خیال میں دور حاضر میں وہ تمام حلوہ خور کاسا لیس درباری قسم کے مولوی حضرات ان سے مولانا طارق جمیل صاحب کئی کروڑ گناہ بہتر ہے جو کم از کم سچ کو سچ اور جھوٹ کو جھوٹ کہنے کی صلاحیت رکھتے ہیں. تو ون ورلڈ فار مولانا طارق جمیل صاحب ان دس کرائسس فیز, جنہیں تبلیغی جماعت میں تبلیغ کرنے سے بھی منع کر دیا گیا آل ڈیو ٹو آل پولیٹیکل ریزنز. اب آ جاتے ہیں جناب امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ اور ایلان مسک کے درمیان جو اختلافات ہیں وہ شدت اختیار کر گئے. بات ایک دوسرے پر سنگین الزامات اور دھمکیوں تک پہنچ گئی ہے. صدر ٹرمپ کا نام جیفری ایپسٹین کی فائلوں میں شامل ہے اور یہی وجہ ہے کہ دستاویزات منظر عام پر نہیں لائی جا رہی. یہ ایلان مسک نے ان کے اوپر الزام لگایا. یہ مڈ بھیڑ کتنا آگے تک جاتی ہے, اور مجھے ایسا لگتا ہے کہ ایلان مسک جو ہے وہ لیلا نہیں بننا چاہتے تھے, اس لیے ان کی آپس میں بن نہیں سکی ہے. دیکھتے ہیں آنے والے چند دن میں اس کے کیا نتائج نکلتے ہیں. یہ سب چیزیں اپنی جگہ کے اوپر, لیکن ہمارے کچھ دوست کچھ ڈیفرنٹ رپورٹ کر رہے ہیں. ہمارے ایک دوست کے مطابق, ذوالقرنین اقبال ہے رپورٹر ہے, اس کے مطابق اطلاعات ہے کہ عمران خان کے لیے 4 نئے جوڑے, کپڑوں کے جوڑے, جس میں ایک وائٹ ہے, ایک اسکائی بلو ہے, ایک بلو ہے, ایک لائٹ گولڈن یعنی اسکن ٹائپ کلرز کے بھجوا دیے گئے ہیں. عید کے دن کون سا کلر پہنیں گے یہ خان صاحب اور جیل انتظامیہ ہی کل بتا سکتے ہیں, کیونکہ کسی اور کی ملاقات تو اب ممکن نہیں ہے ان دنوں کے اندر. تو یہ بھی چیز آ گئی کہ خان صاحب کے پاس کپڑے بھجوائے گئے ہیں, اب ان تک پہنچتے ہیں نہیں پہنچتے, دیٹ از این ادر ڈبیٹ. اچھا, ہمارے ہاں جی ابھی ایک فنڈا ہے, روزانہ کی بنیاد کے اوپر ایک نئی بات آنا شروع ہو گئی ہے کہ جی گزشتہ 2 سالوں میں پاکستان میں غربت کی شرح کم ہوئی ہے اور پتہ نہیں کیا کیا کچھ ہو گیا ہے, اور مہنگائی کی شرح کم دکھائی دے, یا ہماری جو ترقی پذیر اکانومی ہے وہ اب ترقی یافتہ ہو چکی ہے, پتہ نہیں کیا کیا کچھ دعوے ہیں. لیکن ورلڈ بینک کی رپورٹ آ گئی ہے, اس کے مطابق گزشتہ 2 سالوں میں پاکستان میں غربت کی شرح میں خطرناک اضافہ ہوا ہے. اب سوال یہ ہے کہ اس میں کریڈٹ کس کو دینا ہے, اس ویژن کا کریڈٹ کس کو دینا ہے, یہ وہ سوال ہے جس کا جواب کسی نہ کسی کو بہرحال دینا پڑے گا. عمران خان صاحب کے پوائنٹرز میں سے ایک پوائنٹ جو کل انہوں نے بات کی ہے کہ جنگل کے بادشاہ نے عہدے سے برطرفی کے بعد زلفی بخاری کے ذریعے بشرا بی بی کو پیغام بھیجا کہ آپا میں آپ سے ملنا چاہتا ہوں, مگر بشرا بی بی نے صاف انکار کر دیا کہ میرا سیاسی اور حکومتی معاملات سے کوئی تعلق نہیں, لہٰذا میں ملاقات نہیں کروں گی. انہوں نے کہا کہ غیر قانونی طور پر تعینات کچھ لوگوں کی وجہ سے عدالتی احکامات کی قطعاً کوئی حیثیت نہیں ہے, اب یہ ذاتیات کا معاملہ ہے. اسی کی ایما پر میری اور بشرا بی بی کی 4 ہفتوں سے شیڈیول ملاقات بھی نہیں کروائی جا رہی, اور قیدیوں کو میسر دیگر بنیادی انسانی حقوق بھی مکمل معطل ہیں. یہ عمران خان صاحب کے کچھ پوائنٹر تھے جو میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا تھا. میں ابھی تھوڑی دیر پہلے کچھ وائرل بیانات اس ڈسکلیمر کے ساتھ, اگر آپ کو میری بات بولتی معذرت زیادہ بولتی انتہائی معذرت اور زیادہ بولتی سانو کی کیسے کر لیتے ہو, یا طلعت حسین صاحب کو دیکھ رہا تو کہتے تھے ایک وقت تھا جب ہمیں لگتا تھا کہ پاکستان عمران خان کا پاکستان ہے, اب ہمیں لگتا ہے یہ پاکستان شہباز شریف صاحب کا اور ان کے ساتھیوں کا پاکستان ہے. ساتھیوں کی طرف اشارہ جن کا ہے وہ میں دیکھ رہا تھا. پھر اسی طرح سے رؤف کلاسا صاحب, یہ ان کا کامنٹ چیک کیجیے, وہ کہتے ہیں ہمارے اکثر دانشور یا صحافیوں نے چند ایک کو چھوڑ کر ماسٹر یا بی اے کی درسی کتب کے علاوہ کبھی کچھ نہیں پڑھا ہوتا, جس کا نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ وہ ان باتوں کو سراہنے کی صلاحیت سے محروم رہتے ہیں کہ پاپولرشپ کیسے ابھرتی ہے اور کیسے ملکوں کو برباد کر جاتی ہے. کتاب نہ پڑھنے کا یہ نقصان ہوتا ہے. اور بھائی پاپولرشپ
وہ جن کا پاپولیرٹی سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، ان کی ہولڈنگ لگ جائیں گی، ان کا کیا کام ہے پاپولرشپ میں؟ تو ادھر بھی بولو نا. مطلب اگر کوئی پاپولر مینڈیلا کی جو پاپولیرٹی ہے اس کو سیٹ اسائڈ کر سکتے ہو. ہیوگو شاویز اس کو آپ پاپولر کہہ دو، آپ ہٹلر کو پاپولر کہہ دو، آپ نپولین کو پاپولر کہہ دو. مطلب یہ مطلب کچھ تو سمجھو یار کہ اٹس اے ڈیموکریٹک ہائیبریڈ ہی صحیح، ڈیموکریسی تو ہے نا. ڈیموکریٹک کنٹری کے اندر یہ چیزیں کہتے ہوئے آپ کو شرم بھی نہیں آتی یار. یہی کچھ طلعت حسین صاحب کر رہے ہیں. تو آپ کی جو صحافت ہے وہ یہی رہ گئی ہے کہ آپ اپنا صرف ذاتی مفاد دیکھتے ہیں، اور کون کتنا پاپولر ہے کون کتنا نہیں ہے یہ وقت ثابت کرتا ہوتا ہے. علی امین گنڈا پور صاحب کہتے ہیں ہم نظام سے مایوس ہو کر اب تحریک شروع کرنے جا رہے ہیں. ہم ڈنڈے کے زور پر نہیں، غلام نہیں بنیں گے، بلکہ ڈنڈے کے جواب میں ڈنڈا اٹھائیں گے. ان کی باتیں سنتے جائیں آپ جب تک یہ پریکٹیکلی کچھ نہیں کرتے. تباہ ہے. میں اتنا کہنا چاہوں گا. ولاگ سے اتنے، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.